الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق والمعلن الحق بالحق بالقاتل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم الذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما وإذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صلوات صورت حال یہ تھی کہ حیدرآباد میں میرے لیے تین تقریروں کا انتظام تھا اور اعلان بھی یہی کیا گیا تھا کہ وہاں میں تین تقریریں کروں گا. چنانچہ جمعہ کو جب میں حیدرآباد پہنچا تو ایکائک وہاں میری طبیعت خراب ہو گئی اور میں وہ تقریریں نہ کر سکا. وہاں سے مجھے کراچی پہنچایا گیا اور اس وقت میں اس مجلس کا وعدہ کر چکا تھا, اس لیے اس مجبوری کے ساتھ میں اس ممبر پر حاضر ہوں کہ مجھے اب بھی میرے معالج اجازت نہیں دیتے ہیں کہ میں کوئی تفصیلی تقریر کروں. میں نے شروع سے کہا تھا کہ محرم کے بعد مجھے رک جانا چاہیے, مگر کچھ میرے دوستوں کو عادت سی ہو گئی ہے مسلسل اصرار کی, اور وہ یہ نہیں سمجھتے کہ خود میں کن زحمتوں میں اس وقت مبتلا ہوں اور اس تقریر کے سلسلے میں میری قلبی کیفیت کیا ہے. بہرحال اس مجلس کی حد تک چونکہ میں نے وعدہ کر لیا تھا اس لیے چند دقیقے آپ کی خدمت میں میں اپنے خیالات کو پیش کروں گا. صلوات میں اس مائیکروفون سے پہلے ہی سے شاکی ہوں, اور اب اگر آواز تیز ہوتی ہے تو یقیناً تکلیف ہوتی ہے. میں اس مائیکروفون سے بہت زیادہ شاکی ہوں. صلوات
یہ جو آیتوں کی تلاوت کی گئی یہ آیتیں سورہ فرقان کی ہیں. سورہ فرقان کلام مجید کا 25واں سورہ ہے اور ان آیتوں کا ترجمہ یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ برائی کا مشاہدہ نہیں کرتے, لغو باتوں کی گواہی نہیں دیتے, لا یشہدون الزور, وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ, اور اگر جن حضرات کو آواز نہیں آتی وہ باہر جا کے سنیں, میری آواز شاید وہاں صاف ہوگی. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, اور جب وہ کسی غلط اور نامناسب حالات پر سے گزرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کہیں لغو باتیں ہو رہی ہیں, تو کرامت سے گزرتے ہیں, بزرگی سے گزرتے ہیں, اور یہ دعا کرتے رہتے ہیں کہ پروردگار ہماری اولاد کو, ہمارے ازواج کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہم کو متقین کا امام قرار دے, متقین کا امام قرار دے, واجعلنا للمتقین اماما, ہم کو متقین کا امام قرار دے. میں اس مختصر سی گفتگو میں دو چار باتیں ضروری کہنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے یہ ہے کہ اسلام کا آج کل اہم ترین مسئلہ بنا ہوا ہے امامت, بہت اہم ہے, اس پہ کتابیں لکھی جا رہی ہیں. کراچی یونیورسٹی نے ایک کتاب شائع کی, اس کتاب کا نام ہے حضرت عثمان کی شہادت کا پس منظر. یہ ہسٹری کے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اس میں انہوں نے جگہ جگہ یہ بتلایا کہ امام مظلوم حضرت عثمان کو بڑی بے دردی سے شہید کیا گیا, اور اس طرح سے لفظ امام اور لفظ مظلوم کے ساتھ انہوں نے خلافت راشدہ کے لیے بھی استعمال کیا. آج سے بہت پہلے یعنی 276 ہجری میں ایک بزرگ گزرے ہیں, مسلم ابن قطیبہ دینوری, ان کی مشہور کتاب ہے الامامۃ والسیاسہ, امامت اور سیاست. اس کتاب میں یہ دینوری نے شروع اس طرح سے کیا ہے کہ تعریف اللہ کے لیے اور درود محمد پر, ظاہر ہے کہ آپ نے درود پڑھ کے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا اس درود سے جو فقط رسول کے لیے ہو اور آل رسول کے لیے نہ ہو. تو دیمونی کے دادا پردادا
یزید ابن معاویہ ابن ابی سفیان کے ملازم تھے اور دینوری نے جو تاریخ لکھی ہے اس کا نام ہے تاریخ خلفائے راشدین اور تاریخ بنی امیہ، مگر اس کا نام دوسرا رکھ دیا الامامت والسیاسہ، امامت اور سیاست۔ یہ 276 ہجری کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ دلچسپی یہ ہے کہ اس پوری کتاب میں نہ امامت کی تعریف ہے نہ سیاست کی تعریف، خلفائے راشدین کا تذکرہ ہے، بنی امیہ کا تذکرہ ہے، جنگ جمل، جنگ صفین، جنگ نہروان پر تفصیلی گفتگو ہے، مگر اس میں خاص بات یہ ہے کہ جب عبد الملک ابن مروان کے دور میں حجاج ابن یوسف نے انتہا سے زیادہ ظلم شروع کیا اور اس کی تلوار سے ہمیشہ 24 گھنٹے لہو ٹپکتا ہوا نظر آیا، اور جب یہ وارد ہوا مدینے میں تو نصف شب کے وقت حضرت عبداللہ ابن عمر گئے وہاں حجاج کے پاس اور جا کے کہا کہ میں بیعت کرنا چاہتا ہوں امیر کی۔ تو انہی دینوری بزرگ نے لکھا کہ اس نے ان سے مذاق کیا اور کہا کہ یہ کون سا وقت ہے بیعت کا، رات ہو گئی ہے، میں لکھ رہا ہوں، اور یہ اور بات ہے کہ تم میرے جسم کے کسی حصے کو ہاتھ لگا لو بیعت کر لو، پاؤں کو ہاتھ لگا لو بیعت کر لو، ہاتھ میرا مصروف ہے۔ تو اس پر حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا تم ہم سے مذاق کرتے ہو، ہم بیعت کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اس نے بگڑ کے کہا تو ہم سے مذاق کرتا ہے، کیوں بیعت کرنا چاہتا ہے؟ کہا رسول نے فرمایا من مات ولم یعرف امام زمانے ہی مات میتت الجاہلیہ، جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے، اس واسطے میں چاہتا ہوں کہ تیرے ذریعے سے عبد الملک ابن مروان کے ہاتھوں پہ بیعت کروں۔ تو حجاج نے کہا مجھے تیرے احمق پن پہ اس لیے ہنسی آ رہی ہے کہ یہ حدیث تجھ کو دور علی میں یاد نہیں آئی جبکہ تو نے علی کی بیعت ہی نہیں کی۔ جن لوگوں نے امیر المومنین کی بیعت نہیں کی ان میں یہ حضرت عبداللہ ابن عمر بھی ایک بزرگ ہیں۔ تو حجاج نے کہا کہ یہ حدیث تم کو اس وقت یاد نہیں آئی، تو ہم اس واقعے سے اور دینوری کی اس کتاب سے فقط اس حدیث کو لیتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے یہ کہا کہ انہوں نے رسول کو یہ کہتے ہوئے خود سنا، اس لیے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر بڑے اورا، بڑے متقی، بڑے زاہد، بڑے پرہیزگار، نماز شب کے بڑے پابند بزرگوں میں سے تھے، بعض مسائل فقہی میں انہوں نے اپنے باپ سے بھی اختلاف کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ میں اپنے باپ کے دین پہ نہیں چلتا ہوں، میں محمد کے دین پہ چلتا ہوں۔ تو اس چوٹی کے یہ بزرگ ہیں، انہوں نے یہ فرمایا کہ میں نے رسول کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ جو مر جائے اور امام کو زمانے کے نہ پہچانے وہ کفر کی موت مرتا ہے۔ جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا کہ امامت کا مسئلہ بدو اسلام سے ہے اور اب بھی ہے۔ تاریخ کے ہمارے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ نے حضرت عثمان کے لیے بھی لفظ امام مظلوم سے یاد کیا ہے۔ حدیث کی شان یہ ہے جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہل ہے، کافر ہے، کفر کی موت مرتا ہے۔ میں جب کبھی میری صحت اچھی ہوگی اور اگر آپ مجھے یاد دلائیں
تو میں ایک بسیط گفتگو کروں گا، چند اہم باتیں یاد رکھیے تاکہ آپ اپنی نجی گفتگو میں کسی سے باتیں کر سکیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس حدیث سے خلفائے راشدین مراد نہیں لیے جا سکتے، اس واسطے نہیں لیے جا سکتے کہ خلفائے راشدین کا زمانہ 40 ہجری میں ختم ہو گیا، اور حدیث کہتی ہے جو زمانے کے امام کو نہ پہچانے. ہر زمانے میں امام چاہیے، ہر زمانے میں امام چاہیے. دوسرے یہ کہ اس حدیث سے امام اعظم، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل کی امامت بھی ثابت نہیں ہوتی، اس لیے کہ یہ امام ابو حنیفہ 150 ہجری میں آئے، رسول 11 ہجری میں مر گئے، تو 11 ہجری سے 150 ہجری تک امامت نہیں تھی، اور 150 میں جب یہ مر گئے تو اب چونکہ کوئی ہمارا محدث یا فقیہ امام اعظم یا امام شافعی یا امام مالک یا امام احمد ابن حنبل رحمہم اللہ کے پیمانے پہ باقی نہیں ہے، اس لیے وہ زمانے کا امام نہیں ہو سکتا. ہر دور میں امام چاہیے، ہر زمانے میں امام چاہیے، اور کسی مقام پہ جا کے اگر فقہ میں، منطق میں، فلسفے میں امامت رک جائے تو وہ قابل ذکر نہیں ہے. یہ دو باتیں آپ یاد رکھیں گے. اور تیسری بات اس سلسلے میں جو یاد رکھنے کی ہے، اور جس پر مجھے واقعی اپنی تقریر کو ختم کرنا چاہیے میری ناسازی کی وجہ سے، یہ ہے کہ رسول نے یہ نہیں فرمایا من مات ولم یعرف سنتی فقد مات میتۃ الجاہلیہ، جو مر جائے اور میری سنت کو نہ پہچانے وہ کافر ہوگا. رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ من مات ولم یعرف کتاب اللہ فقد مات میتۃ الجاہلیہ، جو مر جائے اور قرآن کو نہ پہچانے وہ کفر کی موت مرے گا. حالانکہ مسلمان یہ کہتے ہیں کہ رسول دو چیزیں چھوڑ کر مر گئے، ایک کتاب اور ایک سنت. تو رسول نے یہ کہتے ہیں کہ کتاب کو اگر نہ پہچانے تو کافر مرے گا، اور رسول نے یہ کہتے ہیں کہ قرآن کو نہ پہچانے تو کافر مرے گا. فرماتے ہیں مماؤ تو لم یعرف امام زماؤ نہیں، جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ پہچانے. تو اس لیے پتا چلا کہ امامت مسئلہ فروع دین کا نہیں ہے، اصول دین کا مسئلہ ہے. اصول دین کا مسئلہ ہے، خدا ایک ہے، رسول ہیں، خدا عادل ہے، جیسے قیامت ہیں، جیسے یہ اصول دین کے مسئلے ہیں کہ کوئی خدا کو نہ جانے وہ ظاہر ہے کہ کافر ہے، جو خدا کو نہ مانے وہ کافر ہے، جو رسول کو نہ مانے وہ کافر ہے، جو قیامت کو نہ مانے وہ کافر ہے. بالکل اسی طرح جو زمانے کے امام کو نہ مانے وہ کفر کی موت. من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ الجاہلیہ. عام طور پر بڑا فخر کیا جاتا ہے کہ ابن قتیبہ دینوری نے 276 میں یہ کتاب لکھی، یا 276 میں تو وہ مر گئے، اس سے پہلے لکھی ہوگی، مگر آپ کی اطلاع کے لیے یہ یاد رکھنے کے قابل ہے کہ ائمہ کے دور میں، ہمارے ائمہ کے دور میں 40 سے زیادہ کتابیں امامت پر لکھی جا چکی تھیں، 40 سے زیادہ. قتیبہ دینوری کی وفات 276 میں ہے، ہماری آخری کتاب 260 ہجری میں ختم ہو گئی تھی. ہم نے امامت پر سیر حاصل تبصرے کیے ہیں. چنانچہ حشام ابن حکم نے امامت پہ کتاب لکھی ہے، اور یہ بڑی اہم کتاب ہے. دوسری کتاب عبداللہ ابن مسکان نے لکھی ہے، یہ امام جعفر صادق کے ساتھ. تیسری کتاب محمد ابن ابی عمیر نے لکھی ہے، ان کا سنِ وفات 217 ہجری ہے، یہ بڑی اہم کتاب. چوتھی کتاب جو نہایت ہی قابل ذکر ہے وہ فضل ابن شاذان کی لکھی ہوئی ہے، جن کا سنِ وفات 260 ہجری ہے، اور اس کتاب کا مطالعہ امام حسن عسکری نے کیا. تو اس طرح سے یہ کہہ دینا کہ ہم
اس مسئلے پر بہتر روشنی یا ڈال سکتے ہیں تاریخ اسلام کے اعتبار سے غلط ہے. اس لیے غلط ہے کہ جہاں کہیں روشنی ڈالی گئی وہاں صرف شاہی کے تصور سے امامت کو دیکھا گیا. میں گزشتہ ہفتے جب یہاں تقریر کر رہا تھا تو اس وقت بھی میں نے یہ چند جملے دہرائے تھے, اور اس سلسلے کو میں چاہتا تھا کہ آپ اپنے دل و دماغ میں باقی رکھیں کہ جب پیغمبر کی یہ تعریف کی کہ پیغمبر کنگ پروفیٹ ہے, یعنی نبی پادشاہ ہے, نبی پادشاہ ہے, تو نبوت جب ختم ہو گئی تو شاہی آگے بڑھ گئی. بالکل اسی طرح شاہی کے لیول پر نبوت کو دیکھنے والوں نے شاہی کی سطح پر امامت کو بھی دیکھا, اور اس طرح سے لفظ امام آج کل لکھنے والے بادشاہوں کے لیے بھی استعمال کرنے لگے اور خلفائے راشدین کے لیے بھی استعمال کرنے لگے. جیسا کہ کراچی یونیورسٹی کے شعبہ تاریخ کے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ نے اپنی اس کتاب میں بعض مقامات پہ یہ لفظ استعمال کیا ہے. آپ بھی اس امر سے غافل نہ رہیں, اور چونکہ مسئلہ اہم ہے اس لیے جس قدر آپ حقائق کو جمع کر سکتے ہیں اپنی فکر میں جمع کرنے کی کوشش کریں. ختمی مرتبت نے لفظ امام استعمال کیا جس طرح سے استعمال کیا, اور قرآن کے معانی کو جس طرح سے پیش کیا لفظ امام کو استعمال کر کے, ارشاد فرمایا حسن و حسین یہ دو نواسے امام ہیں. جناب رسالت مآب کی حدیث ہے, یہ وہ قیام کریں تو امام ہیں, وہ قعود میں رہیں تو امام ہیں, حسن و حسین امام ہیں. اس لیے قیامت تک جب کبھی نام آئے گا حسن کا تو دنیا کہے گی امام حسن, اور جب نام آئے گا حسین کا دنیا کہے گی امام حسین. تو امامت اس سطح میں جاتی ہے جہاں ملوکیت نہیں ہے شہادت ہے, جہاں شاہی نہیں ہے بلکہ صبر ہے استقامت ہے, جہاں یہ آواز اب بھی بلند ہو رہی ہے اما من ناصر ینصرنا, کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا, کوئی ہے ہم کو ظلم آدھا سے بچانے والا. وہ ظلم اب بھی باقی ہے اور امام اب بھی اس بلندی پر تنہا ہے کہ جہاں ان کی تنہائی کو ہم محسوس کرتے ہیں کہ اس تنہائی میں یہ آواز مسلسل گونج رہی ہے, ہماری مدد کرو, ہماری نصرت کرو, ہمارا ساتھ دو, ہم سے دشمنوں کو دور کرو. اور اس آواز کو سمجھنے کی ضرورت ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے امام علیہ السلام کے ان تمام مصائب پر نظر ڈالتے ہوئے جو آپ نے جھیلے ہیں. اس بات کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ کس قیامت کا صبر ہوگا اہل بیت کا, کہ اہل بیت اس عالم تنہائی میں امام کو دیکھ رہے تھے, زینب نے اس تنہائی میں بھائی کو دیکھا ہے, یا صبح کو دیکھا تھا تو عباس تھے, علی اکبر تھے, اون و محمد تھے, حبیب تھے, مسلم نوسجہ تھے, عابس ابن ابی شبیب شاکری تھے. اور جب زینب نے تنہا دیکھا ہوگا بھائی کو کہ آواز دے رہے ہیں کوئی ہے میری مدد کرنے والا, تو قلب زینب پہ کیا گزرتی ہوگی. اس منزل بلند سے امام اب بھی آواز دے رہا ہے کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خدا بندہ ہم کو کامل الایمان کر, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بر لا. ایک مرتبہ سورہ حمد, تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واسطہ محمد و آل محمد کا, مرحوم کے مدارج کو بلند فرما, ہمارے اموات کو بخش دے, ہمارے زندوں پر رحم فرما, تعجیل فرما دو. اللہم
حاصل لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين